السلام علیکم۔ اس وقت آپ کے سامنے موجود ہیں شاکر شجاع آبادی۔ ان کا مسکن ایک چھوٹا سا گاؤں ہے، ظریف شہید راجہ رام، تحصیل شجاع آباد، ضلع ملتان۔ عمر ان کی تقریباً اباؤ 60 ہے اور بیماری جو ہے وہ زیادہ پکڑ کر رہی ہے، جس کی وجہ سے زیادہ تر مشاعرے میں بھی اب نہیں جاتے اور گھر پر ہی رہتے ہیں۔ کلام کی جو سچویشن ہے وہ لوگوں کو بہت ڈیمانڈ ہے۔ انشاءاللہ کتاب ایک آ رہی ہے کلیات شاکر کے نام سے، گفتگو پبلشر والوں سے جو یہ پبلش ہوگی، اور آپ لوگ اس کو جتنا زیادہ خرید کریں گے، اس کی جتنی زیادہ پرچیزنگ کریں گے، اس میں ایگریمنٹ کے مطابق ہمیں اتنا ہی پرافٹ ملے گا، جو کہ آپ انڈائریکٹ ان کی خدمت کر سکتے ہیں۔ بیمار ہونے کے ساتھ ان کی ایکٹیویٹیز بھی بہت کم ہو گئی ہیں، اور آپ جو کتاب خرید کریں گے، اس سے کلیات شاکر کتاب جو انشاءاللہ بہت جلد مارکیٹ میں آ جائے گی گفتگو پبلشرز کی طرف سے، اس کے جو بیک سائیڈ پہ غزل ایک لکھی ہوئی ہے، ان کا مشہور کلام ہے، فکر دا سجھ ابھردا ہے، سچیندے شام تھی ویندی، خیالاں وچ سکون اڄ کل، ڳلیندے شام تھی ویندی۔ انہاں دے ٻال ساری رات روندن، بکھ توں سمدے نی، جنہاں دی کہیں دے ٻالاں کوں کھݙیندے شام تھی ویندی۔ غریباں دی دعا یا رب، خبر نی کن کریندا ہے، سدا ہنجواں دی تسبیح کوں پھریندے شام تھی ویندی۔ کݙاہیں تاں ݙکھ وی ٹل ویسن، کݙاہیں تاں سکھ دے ساہ ولسن۔ پلا خالی خیالاں دے پکیندے شام تھی ویندی۔ میݙا رازق رعایت کر، نمازاں رات دیاں کر ݙے۔ جو روٹی شام دی پوری کریندے شام تھی ویندی۔ میں شاکر بکھ دا ماریا ہاں، مگر حاتم توں گھٹ کائنی۔ قلم خیرات میݙی ہے، چلیندے شام تھی ویندی۔ جی۔ السلام علیکم دوستو۔ میݙی ایک کتاب آندی پئی ہے گفتگو پبلشر دی طرفوں۔ عنقریب آ ویسی، او میݙے واسطے وی ہے تے تہاݙے واسطے وی ہے۔ میݙے واسطے وی خوشی دی ڳالھ ہے، تہاݙے واسطے وی خوشی دی ڳالھ ہے۔ جیڑھا میݙی کتاب دی خواہش رکھدے۔ انہاں دی اے خواہش ٻہوں جلد پوری تھی ویسی۔ میں بیمار ہاں، نہیں ٻول سڳدا۔ شکریہ، اللہ حافظ۔